अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सहरी खाने की फ़जीलत और उसके अहकाम। मोहतरम नाज़रीन, रोज़ा रखने के लिए जो हम सहरी करते हैं, इसके ताल्लुक़ से कुरान और हदीस की रोशनी में चंद बातें आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तसहरू फ़इन्न फ़िस्सुहूरि बरकतुन। सहरी किया करो इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने सहरी में बरकत रखी है। ये रिवायत बुखारी शरीफ की है, 1920 पर 3 नंबर की। अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहरी खाने में अल्लाह ने बरकत रखी है, लिहाजा इसको मत छोड़ना, चाहे एक घुंठी क्यों ना हो। अल्लाह सहरी करने वालों पर रहमत नाजिल फरमाते हैं और उसके फरिश्ते सहरी खाने वालों पर खैर की दुआ करते हैं। यह मुस्नद अहमद की रिवायत है, 3720 पर 7 नंबर की। हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़स्सल मा बैन सियामना व सियाम अहलिल किताब अकलतुस सहूर। हमारे और यहूद व नसारा के रोज़ों के दरमियान जो फ़र्क है वह सहरी खाने और ना खाने का है। हम मुसलमान सहरी खाकर रोज़ा रखते हैं, यहूद बग़ैर सहरी किए रोज़ा रखते हैं। यह मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, 2550 नंबर की। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने बरकत 3 चीज़ों में रखी है। एक, जमात में चंद लोग मिलकर जो काम करते हैं, यदुल्लाहि अलल जमाआ, जमात में अल्लाह की मदद मौजूद है। नंबर 2, सरीद के खाने में, गोश्त के सालन में रोटी के टुकड़े तोड़कर भिगने रख देते हैं, थोड़ी देर के बाद उसको खाया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरीद का खाना बहुत पसंद था। सरीद में अल्लाह ने बरकत रखी है। नंबर 3, सहरी में अल्लाह ने बरकत रखी है। सिलसिलतुस सहीहा की ये रिवायत है, 602 नंबर की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह जअलल बरकत फ़िस्सुहूरि वल कैल। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ने सहरी और पैमाने में, पैमाना बोले तो जो वज़न नापने के लिए तराजू वगैरह होता है उसको कहते हैं, अल्लाह ने सहरी और पैमाने में बरकत रखी है। यह सिलसिलतुस सहीहा की रिवायत है, 2219 नंबर की। हज़रत मिक़दाम बिन मादी करब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहरी का खाना लाजिमन खाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, सहरी का खाना ज़रूर खाओ क्योंकि ये मुबारक खाना है। ये सिलसिलतुस सहीहा की रिवायत है, 2240 पर 4 नंबर की। हज़रत इरबाज़ बिन सारिया रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में सहरी कर रहे थे, मैं उस वक़्त हाजिर हो गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा, इरबाज़ बिन सारिया, आओ बरकत का खाना खा लो। ये मुस्नद अहमद की रिवायत है, 3726 नंबर की। हज़रत इरबाज़ बिन सारिया रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सहरी के लिए लोगों को बुलाते थे तो कहते थे, आओ बरकत का खाना खा लो। यह हदीस नसई में मौजूद है, 2160 पर 5 नंबर की। अब्दुल्लाह बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपना वाक़या बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी कर रहे थे, ऐसे वक़्त में मैं हाजिर हो गया तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ बरकत का खाना खा लो। तो ये सब रिवायतें हमें बताती हैं सहरी का खाना बरकत का खाना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरकत के खाने से ताबीर करते थे। और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसे रोज़ा रखना हो उसे चाहिए कि वो कुछ ना कुछ ज़रूर सहरी में खाए। यह अबू याला की रिवायत है, 509 नंबर की।
بخاری شریف کے اندر 1960 پر 1 نمبر کی حدیث ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا تواصلوا. صحابہ نے کہا انک تواصلوا. نبی علیہ السلام نے فرمایا لست کاحد منکم انی اطعم و اسقا. حدیث کا ترجمہ یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بغیر سحری کیے پے در پہ روزہ مت رکھو. سحری کیے بغیر افطاری کیے بغیر لگاتار روزے رکھ رہے ہیں ایسا مت کرو. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی تو ایسا کرتے ہیں, بغیر سحری کیے آپ روزہ رکھ لیتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا لستا کا احد منکم, میں تمہاری طرح سے نہیں ہوں, مجھے اللہ کی طرف سے کھلایا جاتا ہے پلایا جاتا ہے. یہ حدیث بخاری کے اندر موجود ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا سحری کیا کرو چاہے ایک گھونٹ پانی ہی کیوں نہ ہو. یہ ابو یعلا کی روایت ہے, 510 نمبر کی روایت. ان حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ ہم ضرور سحری کھا کر کے روزہ رکھیں. بہترین سحری کون سی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سائب بن یزید رضی اللہ عنہ کی روایت نعم السحور التمر, اچھی سحری کھجور والی ہے. یہ معجم کبیر کی روایت ہے 6680 پر 9 نمبر کی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے سحری کا برکت کھانا میرے پاس لاؤ. کبھی تو ایسا ہوتا تھا گھر کے اندر 2 ہی کھجوریں ہوتی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کھجوروں کو کھا کر روزہ رکھا کرتے تھے. تو معلوم ہوا ہم سحری کیا کریں چاہے کچھ بھی ہو, پانی ہی پی کر صحیح, کھجور ہی کھا کر صحیح, پیٹ بھر کر سحری کر کے ہم روزہ رکھیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سحری کب کرنا؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کی روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت خیر کے راستے پر رہے گی جب تک وہ یہ کام کرے عجل الفطور اخر السحور, افطار جلدی کرنا سحری دیر سے کرنا. یہ مسند احمد کی روایت 3720 نمبر کی. حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بکر الافطار وآخر السحور, افطار میں جلدی کرو سحری میں دیری کرو. سلسلۃ الصحیحہ کی یہ روایت ہے 2230 پر 3 نمبر کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرات صحابہ کرام کے ساتھ سحری کر رہے تھے. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں بھی اس جگہ موجود تھا. ہم صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کر رہے تھے, دیر سے سحری کر رہے تھے. حضرت انس بیان کرتے ہیں دیری اتنی ہوتی تھی ما بین السحور والاذان. حضرت انس نے پوچھا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کتنی دیری ہوتی تھی اذان اور سحری کے درمیان؟ تو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا 50 آیتیں قرآن کی ہم پڑھ لیتے تھے, اس کے بعد میں اذان ہوتی تھی. اس حدیث کا مطلب یہ ہے سحری پہلے ختم کر لیتے تھے, بعد میں اذان ہوتی تھی فجر کی. سحری اور اذان کے درمیان گیپ فاصلہ جو ہوتا تھا 50 آیتیں قرآن کی پڑھ لیتے تھے, اس کے بعد اذان ہوتی تھی. یہ حدیث بخاری کے اندر 1920 پر 1 نمبر کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 2 اذانیں ہوتی تھی, ایک حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, ایک حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آدھی رات کو اذان دیتے تھے. حضرت ابن ام مکتوم عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا صحابی تھے, وہ سحر کا وقت ختم ہو کر فجر کا وقت شروع ہونے پر فجر کی اذان دیتے تھے. سیدھے سے کہا جائے حضرت بلال سحری کی اذان دیتے تھے, عبداللہ ابن ام مکتوم فجر کی اذان دیتے تھے. اب میں آپ کے سامنے وضاحت کرنا چاہتا ہوں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان بلالا یؤذن بلیل فکلوا واشربوا حتی یؤذن ابن ام مکتوم. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات میں اذان دیتے تھے تم لوگ سحری کھا سکتے ہو پی سکتے ہو,
یہاں تک کہ فجر کی اذان ہونے لگے عبداللہ ابن مکتوم کی۔ عبداللہ ابن مکتوم جو ہے وہ فجر کی اذان دیتے تھے۔ یہ بخاری کی روایت ہے 2650 پر 6 نمبر کی۔ اب تفصیل سے سنیے سحر کا آخری وقت کون سا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم سورۃ البقرہ آیت نمبر 180 پر 7 میں اس کے تعلق سے اللہ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ۔ ترجمہ اس آیت کا یہ ہے اس وقت تک کھاؤ پیو جب تک صبح کی سفید دھاری سیاہ دھاری سے الگ ہو کر تم پر واضح نہ ہو جائے، اس کے بعد رات آنے تک روزہ پورا کرو۔ اس قرآن کی آیت میں اللہ نے رات کو کالا دھاگا، صبح کو سفید دھاگے سے تشبیہ دی ہے۔ کھانے پینے کی آخری حد بتائی، اس وقت تک کھا پی سکتے ہو جب تک کہ صبح صادق طلوع نہ ہو جائے۔ مطلب یہ ہے سحری کا کھانا پینا رات کو درست ہے، جب صبح ہو جائے تو اس کے بعد کھانا پینا جائز نہیں۔ قرآن کی اس آیت سے اللہ نے صاف الفاظ میں ہمیں بتایا ہے سحری کا آخری وقت خوب جان لو، سحری رات ہی کو بند کرنی ضروری ہے۔ اس سے ہم سمجھ سکتے ہیں سحری بند کرنے کا تعلق صبح سے نہیں رات سے ہے، اذان سے نہیں رات سے ہے۔ سحری رات کی ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اندر بھی اس کو وضاحت کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ سحری رات کی ہے، اذان فجر کی ہے۔ صبح ہونے کے بعد فجر کی اذان دی جاتی ہے۔ سحری رات کے آخر حصے تک سحری کر سکتے ہیں، صبح ہونے کے بعد سحری نہیں کر سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو لفظوں میں ہمیں وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا سحری کا وقت رات ہی کو ہے۔ جیسے ہی رات ختم ہو جائے، صبح کا وقت نکل جائے، اس کے بعد سحری کرنا جائز نہیں، اس سے روزہ نہیں ہوتا، چونکہ فجر کی اذان صبح ہونے کے بعد ہوتی ہے۔ اذان کے دوران کھانا پینے سے روزہ نہیں ہوتا۔ اذان ہونے لگی، ہم سحری کرتے رہے، ہمارا روزہ نہیں، ہم سمجھتے ہیں میں روزے سے ہوں، اذان ہونے تک میں کھاتا رہا پیتا رہا، میرا روزہ نہیں ہوا۔ اچھے طریقے سے سمجھ لیں یہ فرض روزوں کا معاملہ ہے۔ ہمیں سحری کا جو آخری وقت بتایا گیا اس سے 10 منٹ پہلے اپنی سحری ختم کرنی ہے۔ جو سحر کا لاسٹ ٹائم بتایا گیا ہے وہ حد ہے، اس سے پہلے سحری ختم کر لینا۔ اس کے بعد فجر کی اذان کا وقت شروع، سحر کا وقت ختم، فجر کی اذان تک کوئی کھاتا پیتا رہا، اس کا روزہ نہیں ہوتا۔ اس سلسلے میں بہت ساری حدیثیں موجود ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی وضاحت کے ساتھ ہمیں بیان فرمائی ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے سحری کی دعوت کرنا۔ سحری کی دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ حضرت عرباض بن ساریہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے رمضان کے مہینے میں اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سحری کی دعوت دیتے ہوئے سنا۔ یوں کہا کرتے تھے آؤ بھائی با برکت کھانے کی طرف آؤ، برکت کا کھانا کھا لو۔ یہ نسائی کی روایت ہے 2160 پر 3 نمبر کی۔ اب میں ساری باتوں کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ چند غلط فہمیاں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں، اس کو درست کرنا بہت ضروری ہے۔ نمبر 1، سحری کے وقت میں ہم تہجد ضرور پڑھا کریں، دعا ضرور مانگا کریں، استغفار کریں۔ یہ تہجد کا، دعا کا، استغفار کا وقت ہے، پڑھ کر بعد میں سحری کریں۔ سارا وقت سحر کھانے میں لگا دیں گے، تہجد نہیں پڑھے، دعا استغفار نہیں کیے تو پھر جاگ کر کے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تہجد ہم نے چھوڑ دی، تہجد کا جو موقع ہے اس کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے۔ نمبر 2، سحری میں بہت زیادہ کھا لیتے ہیں جس کی وجہ سے کھٹی ڈکاریں آنے لگتی ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 3،
सहरी बिल्कुल नहीं करते, ये भी नहीं होनी चाहिए, कुछ ना कुछ तो ज़रूर खाएं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं खजूर बेहतरीन सहरी है, खजूर खा के रोज़ा रखें, पानी पी कर रोज़ा रखें या पेट भरकर खाना खाएं, रोज़ा रखें। नंबर 4, अगर किसी की खुदा न खास्ता सहरी में उठना नहीं हुआ, सहरी नहीं किए, तो ये नहीं समझना मेरा रोज़ा नहीं होगा, सहरी नहीं किए तो रोज़ा नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग सहरी को उठने नहीं हुआ रोज़ा ही छोड़ देते हैं, ये दुरुस्त नहीं। आप ज़रूर रोज़ी की नीयत करके बग़ैर सहरी के भी रोज़ा रख सकते हैं। नंबर 5, जब तक फजर की अजान ना हो सहरी कर सकते हैं। ये जो बाहर बातें फैल रही हैं ये गलत है। हदीस के अंदर जो बताया गया, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात की अजान देते थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत बिलाल की अजान पर खाने पीने को कहा। फजर की अजान अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम देते थे, उनकी अजान से पहले बंद करने को कहा। हमारे ज़माने में एक ही अजान होती है, सहर की अजान नहीं होती। हमारे ज़माने में सिर्फ फजर की अजान होती है। आज भी मक्के में सहर की अजान होती है, यहाँ नहीं होती। फजर की अजान अलग, सहर का वक़्त अलग है, इस बात का ख़ास ख्याल रखें। नंबर 6, सहरी खाकर बहुत सारे लोग सो जाते हैं, फजर छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। सहरी के बाद आप कुरान की तिलावत करें, ज़िक्र करें, दरूद पाक पढ़ें, इस्तग़फ़ार करें, दुआओं में लगे रहें या मस्जिद की तरफ चल कर आएँ, ये सब सवाब के काम हैं। मस्जिद आकर नमाज फ़जर अदा करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी करने के बाद फ़जर के अज़ान तक दरमियान में जो फासिला था 50 कुरान की आयतें पढ़ने का। हज़रात सहाबा कराम सहरी करने के बाद कुरान की तिलावत वग़ैरह में मशगूल हो जाते थे। नंबर 7, सहरी कराने वाले, सहरी की दावत करने वाले हलाल माल से सहरी कराएं, ज़कात के पैसों से नहीं। ज़कात के पैसे इसमें अगर शामिल हो जाएंगे, मालदार सहरी नहीं कर सकता। सैयद सादात ख़ानदान वाले सहरी नहीं कर सकते, इनको कंट्रोल कौन करेगा? ज़कात के पैसों से आप सहरी कराते हैं, लिख कर लगा दें सिर्फ गरीबों की सहरी है, मालदार सैयद सहरी ना करें। अगर ज़कात के पैसे नहीं हैं तो आम ऐलान करें, सब आकर खा सकते हैं सहरी की दावत में, ज़कात का पैसा इसमें नहीं डाला गया है। अल्लाह पाक हमें कहने सुनने ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।